پہنچ پانا میرے حضور کا ہے، اوج پانا میرے حضور کا ہے، اوج پانا میرے حضور کا ہے، عرش جانا میرے حضور کا ہے، عرش جانا میرے حضور کا ہے، لائے جنت سے جبرائیل برا جانا میرے حضور کا ہے، آج جانا میرے حضور کا ہے، عرش جانا میرے حضور کا ہے، اور عرش سے بھی جانا میرے